جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشم مکی احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی گل ہے اس پر نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی اللہ کا فرمان نشرح لك صدرك منصوب ہے حصے ورفعنا لك ذکرك جس ذات کا قرآن جس ذات کے قرآن میں بھی ذکر جری ہے وہ میرا نبی میرا نبی مزمل یاسین و مدثر طه کیا کیا نئے الفاظ سے مولا نے پکارا کیا شان ہے اس کی کیا شان ہے اس کی کہ جو امیل کبھی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی جس درد زمانے میں تھی مظلوم عورت پھر جس کی بدولت ملی سے عزت و رفعت وہ محسن غمخوار وہ محسن غمخوار ہمارا ہی نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی مظہر لولا کرما ہے جو شاہد رب غفشت معراج ہوا ہے اشرام امامت اشرام امامت جسے نبیوں